یہ کہتے ہیں جی مرے ہوئے بزرگوں کو کہتے ہیں، ہم نہ بتائیں یہ لوگ کیا ظلم کر کے گئے ہیں، واجب ہے ہم پہ. ہاں گالی گلوچ نہیں کریں گے، ان کی غلطیاں بتائیں گے، گالی گلوچ کرنا منع ہے، غلطیاں تو بتائیں گے. پورا قرآن بھرا پڑا ہوا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی پیغمبر کے بیٹے ہیں، ان پیغمبر کے بیٹوں کی کتنی غلطیاں اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں گنوائی ہیں. کافر تو نہیں تھے، مسلمان تھے، صحابہ تھے، پیغمبر کے بھائی تھے، پیغمبر کے بیٹے تھے، ان کی غلطیاں بھی بتائی ہیں. بڑی غلطیاں نہ بیان کی جائیں جی، تو غلطیاں بیان کرنا کوئی بری بات نہیں. میں نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ سے جو زیادتیاں ہوئی وہ میں نے بتا دی. اس سے یہ مراد نہیں ان کو ہم گالی گلوچ شروع کر دیں، لیکن ان کی جھوٹا دفاع بھی نہیں ہم کریں گے ان کی غلطیوں کا، یا مغیرہ بن شعبہ کا، یا عمر بن عاص کا. جنتی ہیں، اللہ ان کو معاف کرے، لیکن مسئلہ ہے کہ جو غلطی ہے وہ غلطی ہو. تو میں نے ڈیٹیل